اب یہ میں کہہ رہا تھا نا اس وقت میری اس کی طرف توجہ ہی نہیں تھی, پھر اب گئی ہے توجہ. تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں سفید پوش ہوں, کاش میرا دل سفید پوش بن جائے اور نور سے ڈھک جائے. میں الحمدللہ ضرورت مند نہیں ہوں, حاجت مند نہیں ہوں. اور یہ جو آج کل یہ تقسیم ہو رہا ہے, اس کا بنڈل کے ایک دانہ بھی میں نے نہیں لیا, نہ ایک روپیہ لیا ہے الحمدللہ. نہ میں نے اس کی ضرورت محسوس کی ہے, نہ مجھے اناج کی مدد کی ضرورت ہے, نہ مالی امداد کی کوئی حاجت ہے, نہ مالی نذرانوں کا کوئی مطلب, یعنی کہ کوئی ترکیب, مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں. واللہ باللہ تعالی, یعنی میں حقدار نہیں ہوں کہ مجھے مال دیا جائے اور مجھے پیسے دیے جائیں تو کوئی میرے اٹکے ہوئے کام پورے ہوں, ایسا کوئی میرے ذہن میں اس وقت میرے معاملات کا پروسیجر نہیں ہے کہ اس کام کے لیے تھوڑے پیسے مل جائیں نا تو میں یہ کر لوں. یہ کہتے وقت, یعنی قسم کھاتے وقت میں اپنی جگہ مطلب میں درست ہوں, واقعی یعنی کہ مجھے ضرورت ہی نہیں پیسوں کی. میرے بچے سب اپنے اپنے گھر پر ہیں, کھاتے پیتے موج کرتے ہیں, کوئی تکلیف مالی طور پر ہے ہی نہیں, مطلب مسئلہ ہی نہیں ہے میرا الحمدللہ. مجھے جو دیتے بھی ہیں نا وہ کان کھول کر سن لیں کہ مہربانی کر کے کسی اور کو دے دیا کریں جس کو پیسوں کی ضرورت ہو یا پیسوں کا شوق ہو. اب مجھے تو نہ ضرورت ہے نہ شوق ہے, سچی بات یہ ہے. پیسے آتے ہیں میرے پاس, لیکن اب مطلب یہ کہ مجھے اس کا جذبہ نہیں ہے کہ میں کوئی بینک بیلنس بناؤں. مجھے میں نے کبھی زندگی میں چیک نہیں لکھا, نہ کبھی چیک کیش کرانے بینک میں گیا ہوں. مطلب مجھے یہ اتنی واسطے نہیں پڑے, مطلب الحمدللہ میری ضرورتیں اللہ پاک پوری کر دیتا ہے, اس کا کرم ہے. میں کھا لیتا ہوں, دو نوالے بچ جاتے ہیں. اب میں کیا کروں, رقم لے کر بھی کیا کروں. پھر ایک تو عمر اتنی بڑھ گئی اب کہ اب تو رقم سونے کا ڈھیر بھی لگا دینا شاید میرے دل میں خوشی نہیں ہوگی. میں صحیح بولتا ہوں, آپ لگا دیں سونے کا ڈھیر, سونے کی اینٹ بھیجوا دیں, شاید میرے دل میں خوشی کی کیفیت نہیں ہوگی. یار اس کو سنبھالنا پڑے گا, کروں کیا, کس کو دوں, اب سوچوں گا. تو یہ میں نے اپنے جذبات عرض کر دیے. تو مجھے کچھ بھی نہ دیا کریں, مجھے دعا دے دیا کریں کہ اللہ پاک ہمیشہ کے لیے مجھ سے راضی ہو جائے اور میرا ایمان پر خاتمہ مدینہ میں بصورت شہادت محبوب کے جلووں میں ہو جائے, بقی جنت البقی مل جائے, جنت الفردوس میں پیارے حبیب کا پڑوس مل جائے. تو خدا کی قسم یہ بہت بڑی دولت ہے جس کو یہ نصیب ہو جائے. اب ہوگی نہیں ہوگی کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے, لیکن میرے لیے آپ دعا خیر کیا کریں. میرے پیسے نہیں دیں, مجھے تحفے نہیں دیں, نذرانے نہیں, شکرانے نہیں, بس میں جو پیغام دیتا ہوں نا, نیکی کی دعوت دیتا ہوں, بس وہ قبول کر لیا کریں. نماز مت چھوڑا کریں, درود و سلام کی کثرت کیا کریں, عشق رسول کے جام بھر بھر کے پیا کریں, اللہ اور رسول کو ساری دنیا اور ساری نعمتوں پر آپ اس کی محبت کو فوقیت دیا کریں, اللہ اور رسول کی محبت کو, اور اللہ تعالیٰ کی ملاقات کا شوق اپنے اندر پیدا کریں, آخرت کی تیاری کریں. میں نیکی کی دعوت جس طرح دیتا رہتا ہوں وہ قبول کر لیا کریں. آپ مجھے کچھ مت دیا کریں, دعا دیں مجھے عیسیٰ علیہ ثواب رچ کے کریں میرے لیے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.